الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب الله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين حبيبنا وحبيب رب العالمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك متكئون تعرف في وجوههم نضرة النعيم ويسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون برادران اسلام محترم قائدین کرام اللہ رب العالمین کا ارشاد ہے کہ بلا شبہ جو نیک لوگ ہوں گے ابرار ہوں گے وہ نعمتوں میں ہوں گے اور بڑے بڑے تختوں پر خوبصورت تختوں پر تکیہ لگائے ہوئے ہوں گے اور ان کے چہروں میں آپ کو نعمتوں کی روشنی اور اس کی چمک نظر آئے گی اور ان کو بالکل مہر شدہ شراب سے اور پینے کی کا دیا جائے گا رحیق مختوم جس کی جو مہر ہوگی وہ مشک کی ہوگی اور انہی نعمتوں کے لیے سبقت لے جانے والوں کو سبقت لے جانا چاہیے آپ نے میرے لیے جو موضوع مقرر کیا ہے رکو نہیں تھمو نہیں تو ہمیں اسی کی طرف بڑھنا چاہیے تاکہ ہمیں منزل کا پتہ ہونا چاہیے اس کا شعور ہونا چاہیے کہ جوش و خروش بھی ہونا چاہیے اور رفتار کی تیزی بھی ہونی چاہیے گرمی بھی ہونی چاہیے اور ایک دوسرے سے مسابقت بھی ہونی چاہیے اور آگے بڑھنے کی بھی کوشش کرنی چاہیے لیکن کس منزل کی طرف منزل کون سی ہے ہم کس مقصد کے لیے یہ سب کچھ کر رہے ہیں اللہ رب العالمین کی رضا کے لیے اور اس کی نعمتوں کے لیے اور جنت کے حصول کے لیے یہ ہمارے سامنے پیش نظر ہر وقت ہر دم ہر سرگرمی میں ہر کام میں یہ بنیادی مقصد اگر پیش نظر نہیں ہوگا تو ہم بھٹک جائیں گے اور جوش و خروش میں کسی اور طرف چلے جائیں گے یعنی سب سے پہلی بات جس کا ادراک اور جس کا شعور مستحضر ہر وقت سامنے ہو کہ ہم نے بھاگ دوڑ کرنی ہے قربانی دینی ہے اور اس میں کوئی تساہل نہیں کرنا ہے لیکن اپنے رب کی رضا کے لیے کرنا ہے کسی اور چیز کے لیے نہیں کرنی ہے کوئی دوسرا مقصد نہیں ہے دنیا کا کوئی مقصد نہیں ہے مقصد دنیا کا نہیں مقصد آخرت ہے ساری جو کائنات ہے اور ساری نعمتیں ہیں اللہ نے ہمارے لیے پیدا کیا ہے لیکن ہمیں اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے سب کچھ ہمارے لیے اور ہمیں اپنی عبادت کے لیے اپنی بندگی کے لیے خطبے میں ہم سنتے ہیں وَاعْلَمُوا أَنَّ الدُّنْيَا خُلِقَتْ لَكُمْ وَأَنْتُمْ خُلِقْتُمْ لِلْآخِرَةِ یہ جان رکھو کہ دنیا تمہارے لیے پیدا کی گئی ہے اور تم آخرت کے لیے پیدا کی گئے مادی تہذیب سے ہمارا مقابلہ ہے اس دور کا سب سے بڑا بت مادی تہذیب ہے اور مادی چمک دمک کی وجہ سے ایمان لوگوں کی فروخت ہو رہا ہے ایمان کا سودا ہو رہا ہے اور پیسے کے ذریعے سے ہر چیز قابل فروخت ہو گئی ہے اور لوگوں کا مطمئن نظر ہی پیسہ کمانا اور مادی چمک دمک اور زینت اور مادیت اس کا جو نظارہ ہے اور اس کا جو انجام ہے وہ آپ نے دیکھ لیا ہے چند لمحوں کے اندر
ساری عمر کی کمائی، کئی نسلوں کی کمائی چند لمحوں کے اندر ساری تباہ ہو گئی. ایک کشمیری خاتون کا اپنا انٹرویو میرے گھر والوں نے سنا، میری بچیوں نے سنا، میں نے نہیں سنا، میری بچیوں نے مجھے بتایا کہ اتنے دلنشین انداز میں اتنی ایک سادہ عورت نے بتایا، عام دیہاتی عورت نے، کہ جس گھر کی دیواروں کو میں بہت محبت سے سجاتی رہی، مجھے اس طرح لگا کہ یہ ساری دیواریں میرا پیچھا کر رہی ہیں. ایک دیوار اس سے بچنے کے لیے دوسری دیوار کی طرف چلی گئی، دوسری دیوار پیچھا کر رہی، تیسری دیوار کی طرف. بڑی مشکل سے کہتے ہیں میں نے اس گھر سے اور ان دیواروں سے جن کو میں نے شوق سے سجایا تھا، بڑی مشکل سے میں نے اپنے آپ کو اس کے بچا کے زندہ نکل آئی. اور باہر آ کر مجھے چاروں طبق میرے اوپر روشن ہو گئے کہ یہ کچھ بھی نہیں، یہ سراب ہے جس کے پیچھے ہم ساری عمر پھرتے رہتے ہیں. یہ دنیا کی زندگی کی مثال اللہ رب العالمین نے بھی دی ہے. او کسراب بقیعت یحسبہ الظمآن ماء حتی اذا جاءہ لم یجدہ شیئا ووجد اللہ عندہ فوفاہ حسابہ. سراب کی مانند ایک صحرا میں پیاسا اس کو پانی سمجھتا ہے، یہاں تک کہ جب اس کے قریب پہنچتا ہے تو کچھ بھی نہیں ہوتا اور اللہ تعالیٰ اس کا حساب پورا پورا اس کو دے دیتا ہے. عزیزان محترم، خالی ہاتھ جانا ہے. ابھی میرے ایک دوست مجھے بتا رہے تھے کہ دوست فوت ہو گیا، 50 سال کا ساتھ تھا، بہت صدمہ تھا اس کو. کہتے ہیں شادی شدہ نہیں تھا، اس کی بہن تھی اور بہن بھی 80 سال کی عمر کی ہے. اس کو بہت افسوس ہو رہا تھا کہ دوست میرا گیا، مجھے بہت صدمہ ہے. لیکن میں اس کے گھر پہ گیا تو اس کی بہن کو یہ فکر تھی کہ 2200 گھڑیاں چھوڑ کے گیا، اس میں گولڈن گھڑیاں، اس میں پلاٹینم کی گھڑیاں، اور اسی حساب سے مختلف 1000 سوٹ اور اسی حساب سے چیزیں چھوڑ گیا. پورا گھر جو اس کا ہے میوزیم ہے. اور اس کی بہن کو اس کی اپنی دولت، اس کی بہن بھی 80 سال کی، اس کو بھی اس پہ دولت کی فکر ہے. یہ حقیقت بالکل ہر وقت سامنے لانے کی ضرورت ہے کہ ہم نے خالی ہاتھ جانا ہے، کوئی چیز اپنے ساتھ نہیں لے کر جانی. اور آپ کو کچھ پتہ نہیں ہے کہ جو پیچھے اپنے وارثوں کے لیے چھوڑ رہے ہیں وہ ان کے فائدے کی ہے یا ان کے نقصان کی ہے. ہمیں سب سے بڑی جو تبلیغ ہے اس دور میں وہ یہی ہے کہ اس مادی دنیا کی اس چمک دمک سے لوگوں کو باہر، یہ بت ہے، بہت بڑا بت ہے، اچھے اچھے لوگ اس کی نظر ہو رہے ہیں، بہت ہی بڑے قیمتی لوگ بک جاتے ہیں، فروخت ہو جاتے ہیں، چمک کا شکار ہو جاتے ہیں. دنیا کی چند روزہ زندگی کے لیے ہر کچھ، ایمان تک بیچ دیتے ہیں. اور اس کو بچانے کی ضرورت ہے، اپنے لوگوں کو، اپنی اولاد کو، اپنے دوستوں کو، اپنے احباب کو، اپنی جماعت کے لوگوں کو. یہ بات پیش نظر رہنی چاہیے جو علامہ اقبال نے اپنی زبان میں کہا ہے اسلام کے معاشی نظام کے بارے میں. زر فزاید الفت زر کم کنت، زر کو بڑھاتا ہے، مال و دولت کو بڑھاتا ہے، یعنی ملک کی ترقی میں اس سے پیچھے نہیں ہٹتے، ملک کو ترقی دیتا ہے، قوم کو ترقی دیتا ہے، مال اور زر اور تمام چیزوں کو بڑھاتا ہے، پھر زر کی محبت کو کم کرتا ہے. اللہ کی محبت سب محبتوں سے اوپر ہوتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت محبتوں کا مرکز و محور ہوتا ہے. اللہ کے راستے میں جہاد کی محبت وہی اصل محبت ہوتی ہے. باقی محبتیں اپنی اپنی جگہ پر درست ہیں،
لیکن ان محبتوں کو اس اصل محبت پر غالب نہیں ہونا چاہیے، ورنہ ہمارا رشی رازہ منتشر ہو جائے گا.